بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم ٹو مائی چینل فاطمہ کنول. اور آج میں آپ کے لیے نیو سمر کلیکشن لے کر آئی ہوں. نیو بیبی فراکس ہیں جو کہ آپ کو بہت پسند آئیں گے انشاءاللہ. اور یہ دیکھیں, بہت ہی کلرفل اور بہت ہی زبردست ڈیزائننگ ہے. یہ ڈیزائننگ یہ آپ اپنے فیملی فرینڈس کو اور سب کو شیئر کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں کتنی خوبصورت لیسز لگی ہوئی ہیں ان پہ, اور بنانا بھی بہت آسان ہے. اور اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں سٹیچنگ کٹنگ تو آپ ہمیں ضرور بتائیں, انشاءاللہ ہم آپ کو ضرور بتائیں گے. یہ دیکھیں وائٹ کلر اور نیٹ, کتنی خوبصورت فراک ہے. بہت ایزیلی آپ بنا سکتے ہیں. پلیٹیں ڈالی ہوئی ہیں اس میں, دیکھیے ویوز کتنی زبردست ڈیزائننگ ہے. یہ دیکھیے بلیک اینڈ وائٹ کا کتنا زبردست کلر کمبینیشن ہے. یہ دیکھیے فرینڈس, یہ دیکھیے کتنی خوبصورت لیسز لگی ہوئی ہیں. ہاں جی ویورز, کل انشاءاللہ نئے ویڈیو کے ساتھ اور نیو ڈیزائن کے ساتھ حاضر ہوں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, خوش رہیں اور دوسروں کو خوش رکھیں. اللہ حافظ.